हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। अच्छा तो भाई, आज 7 जनवरी है और आज जो पासपोर्ट रिटर्न है उसके हवाले से बात होगी। और कुछ जो इंटरव्यू है उसमें आज हमारे ग्रुप से लड़का गया हुआ था, उससे क्या क्या सवालात हुए हैं और कुछ जो क्या कहते हैं, लड़कों के पासपोर्ट मिले और एज का जो मैटर आ रहा है उसके बारे में बात होगी। और मैंने इससे पहले एक दो वीडियो बनाई है पुर्तगाल के बारे में, तो इंशाल्लाह ताला कल या परसों मैं उसके बारे में डिटेल से वीडियो बनाऊंगा जिसमें आप लोग खुद अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी लड़के मुझसे पूछ रहे हैं कि यार ये तो जो आपने वीडियो बनाई है पुर्तगाल के बारे में, ये तो वहाँ से यूरोप से जो लोग अप्लाई करेंगे वही करेंगे, तो जो पाकिस्तान या इंडिया से हैं या दूसरे कंट्री से हैं वो कैसे अप्लाई करेंगे, तो उनके बारे में बताऊंगा। और जो गल्फ़ से हैं जैसे दुबई वगैरह से, सऊदीया से, कतर वतर से, इसके बारे में कल या परसों में एक तफसील सी वीडियो बनाऊंगा। उसमें आप खुद अप्लाई कर सकते हैं किसी भी कंट्री से बैठ के। ठीक है, तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले जो मेरे दोस्त इस चैनल पे नए हैं, काइंडली वो सब्सक्राइब कर दें और 1 मिनट कम से कम देख के सब्सक्राइब की करें, अदरवाइज़ वीडियो ड्रॉप हो जाती है। एक चीज़ ये, और दूसरी चीज़ ये है कि भाई वीडियो पूरी देख करें। मैंने वीडियो में जो चीज़ें बताई होती हैं आप वही मुझसे दोबारा पूछ रहे होते हैं तो उससे मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि आप लोगों ने वीडियो देखी है कि कोई नहीं है। ठीक है, तो वीडियो देखा करें और देख के आपको समझ आ जाएगी बात वही तफसील से जो मैंने जल्दी जल्दी आपको बतानी होती है। क्योंकि मैसेज में तो शॉर्ट स्मार्ट जवाब होता है ना, और तफसील से तो नहीं होता। वीडियो में आपको तफसील से बात बताई जाती है। तो या फिर रात में क्लास में आ जाया करें लड़के, वहाँ पे तफसील से बता देंगे, या जब मैं होता हूँ मैं बता दिया करूँगा। एनीवे जी, आज चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। तो आज जनाब डिफरेंट लड़के हैं जो गए हुए थे वहाँ पे, हमारे ग्रुप से गए थे 2 लड़के। तो उन्हें कुछ मुझे मालूमात दी हैं, कुछ ग्रुप में और लोगों के हवाले से मालूमात मिली हैं। तो नॉर्मली जो लोग कह रहे हैं कि 5 वीज़ा मिले हैं, लेकिन जो लोगों की मालूमात के हवाले से वो हिसाब लगाया जाए तो ये बनते हैं जनाब 8 वीज़ा। तो इनको मिले हैं जी टोटल आज करीबन 30+ पासपोर्ट मिले हैं। तो उनमें से जनाब वो जो लड़के हमारे ग्रुप से थे वो बता रहे हैं जी 17 जनवरी का 18, 20, 19 और 22 के इनके वीज़े लग गए हैं। ठीक है, तो इसमें से 2 यंग लड़के थे, बिल्कुल टीनेजर थे, अराउंड 20s या 21 होंगे, और एक 19 साल का भी था। और 2 बंदे थे जो 40 साल उसके ऊपर से थे। एज तो उन्होंने नहीं पूछी लेकिन देखने में ऐसे लगते थे। और जो बाकी दूसरे लड़के कह रहे हैं वो बता रहे हैं जी 11 और 15 और 16 जनवरी के भी मिले हैं। तो ये सब मिला के 8 बन जाते हैं जिनके लगे हैं। लेकिन ये एक गुड न्यूज़ है क्योंकि कल आपको पता चला है कल लोगों के वीज़े नहीं लगे। ठीक है, तो शायद एक दो को लगता है, लेकिन वो बार बार से मैंने बताया पहले भी, कई बार की एजेंसी को लोग लेकर निकल जाते हैं, ये किसी का इंडिविजुअल होते हैं तो वहाँ वो बात नहीं करते हैं। क्योंकि जब वीज़ा लग जाता है तो फिर उनकी दौड़ लग गई होती है कि भाग के जाएँ घर पे जनाब। तो इस तरह की चीज़ें फिर वो बताने से गुरेज करते हैं, फिर राब्ते ख़त्म कर देते हैं, भाग जाते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो आज जो मेरा ग्रुप से लड़का गया था वो जो सेकंड शिफ्ट में गया था, तो उसने बताया कि मेरे सामने 10 लोग गए थे जो पासपोर्ट लेने के लिए। इससे पहले जो है वो मैंने आपको बताया डिफरेंट डिफरेंट मालूमात हैं। तो इसके सामने 10 लोग गए हैं और उनमें से 5 के वीज़े लगे। सही हो गया। तो उनमें से इसने देखे हैं कि लड़के भी थे और थोड़ी एजेड के लोग भी थे, दोनों मिक्स थे। अच्छा, उसकी जो ख़ास बात है, अब ये तो बातें होंगी वीज़ा लगने की वजह से, ये गुड न्यूज़ है जनाब कि कम अज़ कम अभी कुछ थोड़ा बहुत देना शुरू कर दिया। मैंने आपको पहले ही बताया कि जनवरी फरवरी बहुत टाइट होता है, लेकिन मार्च से अल्लाह करता है कि फिर ये मुकम्मल तरीके से वीज़ा देना शुरू हो जाते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, अब चलते हैं जनाब, इंटरव्यू जो हुआ उसका लड़के का हमारे ग्रुप से था। तो उसमें आज कुछ जो सवालात पूछे गए हैं, कुछ मैं आपको तफसील बता देता हूँ, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि रोज़ाना यही क्वेश्चन हो रहे हैं ऑलमोस्ट, कोई इसमें ख़ास चीज़ नहीं होती है। तो उस लड़के ने दरवाज़ा तकरीबन वो खुला हुआ था बंद था, खुला था, वो इस टाइप का था। तो उसने बोला जी मैं आई कम इन रूम। तो उसने बोला यस यस यस, हाँ, जो कुकू था, तो कुकू से अवॉइड कर रहा था लेकिन फिर उसी को इंटरव्यू देना पड़ गया। तो उसने बोला जी हाउ ओल्ड आर यू। उसने बोला 21 ईयर्स। वो कहता यू आर टू यंग। उसने नो सर, आई एम नॉट टू यंग, आई एम मैच्योर्ड एंड आई एम मैरिड पर्सन एंड आई हैव किड्स, सो आई एम नॉट टू यंग। वो ओके हंसने लग गया। फिर वो कहता है वाई यू चूज़ रोमानिया, वाई यू नॉट चूज़ हंगरी, स्पेन और इटली। तो उसने वही जवाब दिया कि रोमानिया इसलिए चूज़ की, जो हम आपको बताते हैं कि इसमें कोई सैलरी है, कुछ हमें और अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, कुछ अच्छी ऑप्शंस हैं इसलिए। सो हाउ मच यू पे फॉर एजेंसी, हाउ मच यू पे फॉर दिस, मतलब जो सारी चीज़ें हैं वर्क परमिट वगैरह अला बला। तो एजेंसी का उसने बोला जी 1700 यूरो। तो डॉलर या यूरो बोल दो, एक ही करीबन बनता है। तो उससे वो जो है ना वो एंग्री हो गया, उससे हो गया, क्योंकि उन्हें भी पता है भाई आप लोग कितने कितने पैसे दे के आ रहे हो।
تو وہ تھوڑا اینگری ہو گیا، پھر اس نے جڑایا اس کو اچھا خاصا، اس کے بعد اس کا موڈ بھی چینج ہو گیا، اور وہ کیا کہتے ہیں اس کا جو فیس ایکسپریشن ہے وہ بھی چینج ہو گئے. سو پھر اس نے بولا جی ہاؤ یو گیٹ دس ورک پرمٹ. اس نے بولا جی ایجنسی سے. پھر اس نے بولا ایجنسی کا نام بتاؤ. اس نے نام بتایا، آپ بھی اپنی ایجنسی کا نام یاد رکھیں. پھر اس نے بولا کہ ہاؤ یو فائنڈ دس ایجنسی. تو اس نے بولا جی یہ میرے جو ایک فرینڈ تھا، ون آف مائی فرینڈ، ہی از ورکنگ ان رومانیا مور دین 2 years. سو ہی ٹولڈ می اباؤٹ دس ایجنسی، اور وہ بڑی اچھی جاب کرے وہاں پہ، وہ سیلری اچھی ہے اس کی. اس نے مجھے نمبر دیا اور اس کا ایڈریس دیا، تو اس لیے میں ایجنسی میں گیا، میں نے یہاں سے ایجنسی ڈھونڈی. تو یہ بات ہوگی. پھر اس نے بولا جی نیکسٹ اگلا کویشچن ہے وائی یو پے دس منی ٹو ایجنسی. اس نے بولا کہ یہ جو آپ نے رقم جو ہے وہ ایجنسی کو کیوں دی ہے. اس نے بولا آئی پے ایجنسی دس منی فار دے آر ورکنگ فار مائی ورک پرمٹ اینڈ دے سینڈ مائی ڈاکومنٹس اینڈ دے آر ہیلپنگ می، دے آر میکنگ مائی فائلز ایوری تھنگ. تو یہ ساری چیزیں ایکسپلین کی. تو کہتا ہے اوکے آل رائٹ. پھر کہتا ہے ہاؤ مچ یور سیلری ان رومانیا. اس نے بولا جی 4000 لی. اب وہ بولتا ٹھیک ہے، لیکن ہاؤ مچ آفٹر ٹیکس اینڈ بیفور ٹیکس. اب یہ اس کو نہیں پتا تھا، تو اس میں تھوڑا سا کنفیوز ہوگا. میں نے اگلے دن بھی آپ کو بتایا کہ 4000 اگر آپ بولتے ہیں تو یہ اس میں یہ ٹیکس کے بغیر ہے. اس میں سے 480 ٹیکس کٹے گا، تو 3250 جو ہے 3520 سوری، یہ آپ کی 480 نکال کے اتنی آپ کے بچے کے پیچھے وہ آفٹر ٹیکس ہے. صحیح ہو گیا. اس کے بعد وہ اس سے پوچھتے کہ ہاؤ مچ یور ایجوکیشن کوالیفیکیشن کیا ہے. تو اس نے بتایا جی میں نے ہائی اسکول کی ہے. اس کہتا ہے تمہارے پاس اس کا سرٹیفکیٹ ہے. تو کہتا ہے کہ نہیں، رائٹ نو آئی ڈڈ ناٹ برنگ فرام مائی ہوم بٹ آئی ہیو ان مائی ہوم. تو اس نے کوئی ایسی ایکسکیوز پیش کر دیا، کیونکہ اب ایجوکیشن کا تو وہ زیادہ نہیں پوچھتے تھے. آج ہی پتہ چلا، اس سے پہلے یہ نہیں پوچھی. یہ کویسچن سمجھ لو کہ نیا ہے. ٹیکس کا تو 2-4 دنوں سے یہ آ رہا ہے کہ بیفور ٹیکس کتنی ہے اور آفٹر ٹیکس کتنی ہے. اور ایک اور بھی چیز پوچھ رہے ہیں وہ کہ آپ کی سیلری اتنے لی میں ہے، تو یہ جو ہے یورو میں کنورٹ کریں گے کتنے بنے گی، ڈالر میں کتنے بنے گی، اور آپ کے اپنے پاکستانی روپیز میں کتنے بنے گی. اور پاکستان کی جو سیلری ہے وہ بھی پوچھتے آپ سے کہ کتنی ہے، اور یہ سیلری آپ کی ڈالر میں کتنی بنے گی. ایسے بھی کر کے پوچھ لیتے ہیں. تو تھوڑا سا مینٹلی تیار ہو کے جانا ہے. تو اس کے بعد جناب اس کو کہتے ہیں ٹیک اے پکچر. اس نے پکچر لی، تو تھینک یو کیونکہ اس نے بولا دعائیں شوائیں دیں. لڑکے نے بولا تو وہ آگے سے خوش ہو کہنے لگا تھینک یو ویری مچ. تو اس طرح وہ کام ٹھیک ہو گیا. اب بات یہ ہے کہ آج گروپ میں بھی اور ویسے بھی لڑکے مجھ سے یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی یہ شادی شدہ والے کو یا میچورڈ والے بندے کو ویزا دے دیتے ہیں، اور جو لڑکے ینگ ہوتے ہیں ان کو نہیں دیتے ہیں. میں نے گروپ میں بھی بتایا، آپ لوگوں کو پھر بتا رہا ہوں کہ بھائی دیکھو، ایک 45 سال کا بندہ ہے، پراپر ایج ہے، جو لاسٹ ان کی لمٹ ہے ان کی یہ ہے. ویسے 50 کا بھی لے لیتے ہیں، لیکن جو آفیشیلی ان کی ہے 18 سے 45 کا. 45 کا بندہ ہے، اور کیا ہے کہ فزیکلی اتنا موٹا ہے، یا پیٹ نکلا ہوا ہے، صحیح ہے، اور انگلش بھی اس کو نہیں آتی ہے، ان کے سوال کے جواب بھی نہیں دیتا ہے، اور اس کے ڈاکومنٹس بھی ٹھیک نہیں ہیں. تو اس کو کیسے ویزا لگ جائے گا؟ اور ایک 19 سال کا لڑکا ہے یا 20 کا کر دو، اس کی انگلش بھی پرفیکٹ ہے، فزیکلی قد کاٹ، لک لائک، بلڈ بھی اس کی ٹھیک ہے، سب بہترین ہے، انٹرویو زبردست قسم کے دیتا ہے، اس کے ڈاکومنٹس بھی ٹھیک ہے. تو اس کو کیسے ریفیوز کر دیں گے؟ مجھے اب یہ چیز بتا دیں. بھائی اس سے کوئی میٹر نہیں کرتا یہ چیز. آپ اپنے انٹرویو کی تیاری کرو. وہ لڑکا بتا رہا ہے کہ وہاں پہ میں گیا ہوں، اس نے کافی ڈیٹیل سے مجھے بتایا ہے کہ میں وہاں پہ گیا ہوں. تو وہاں لڑکے سے پوچھا ہو آر یو، ان کو نہیں پتہ کہ کیا ہے یہ. انگلش بالکل نہیں آتی ہے. مجھے میری آج بھی بات ہوئی بہت سارے رومانیوں سے، جو فون پہ آپ کو پتہ ہے لگا رہتا ہوں میں، وہ ویزا وغیرہ کے جو ہے سلسلہ اس کے بارے میں. تو کہتے ہیں کہ بھائی آپ کے لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں، ہم پریشان ہو جاتے ہیں کہ آپ کے لوگوں کو انگلش نہیں آتی، ہم ان سے کیسے کام کروائیں. تو میں نے کہا یار ہم کچھ ٹرین کر کے بھیجیں گے لڑکے، ابھی ایسا نہیں ہوگا. تو بھائی آپ لوگ جو چلے جاتے ہو یہاں سے رٹا مار کے چند ایک سوال تو یاد کر لیتے ہو، انگلش پہ بھی کوشش کرو. وہاں آپ کو ان کی رومانیوں زبان تو آتی نہیں ہے، تو انہیں بھی اتنی زیادہ انگلش نہیں آتی، لیکن اتنی تو ہوگی نا کہ کم از کم بولے گا پانی لے ہو تو آپ پانی لے ہو. ایسا نہیں کہ پانی کی جگہ بالٹی اٹھا کے لے جاؤ جس میں ریت بھری ہوئی ہو. آپ سمجھ رہے ہیں نا میری بات کو؟ تو اتنی انگلش آپ کو آنی چاہیے کہ وہاں کم از کم آپ سروائیو کر لو، اور انہیں بھی سمجھ آ جائے کہ بندے کو کیا کہنا ہے، اور آپ کو سمجھ آ جائے کہ اس کی کیا بات کر رہے گی. تو مین پرابلم ہو رہی ہے انگلش کی. آپ کو انگلش نہیں آتی ہے. کہ جو بھائی کم پڑھے لکھے انگلش والے جنہوں نے تو آگے بھاگنا ہے ان کو تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن جو بندے وہاں رہنے والے ہیں وہ کوشش کریں اپنی انگلش تھوڑی سی امپروو کریں. ٹھیک ہو گیا. اور آگے بھی جب آپ کسی اور کنٹری میں بھی جاتے ہیں تو اگر آپ کو انگلش نہیں آتی تو وہاں پنجابی یا پشتو والا کوئی نہیں بندہ ہوتا. نہ کسی کی وہاں کمپنی ہے، نہ کسی کی فیکٹری ہے. ہاں کسی کا لک تکا لگ یا اتفاق ہو جائے. کچھ لوگ ہیں ادھر پٹھان بھی ہیں، پنجابی بھی ہیں، سندھی بھی، بلوچی بھی، سارے لوگ ہوتے ہیں.
ہر ملک میں کہیں نہ کہیں، لیکن وہ اتفاق سے آپ کو تکا لگ جائے، ماں کی دعائیں ہوں باپ کی، تو شاید یہ پیر فقیر کی کسی کی دعا لگی ہو، غریب یتیم کی تو ہے، ادروائز نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں آپ ذہن میں رکھیں۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ آج جو لڑکا بتا رہا تھا، یا ان دنوں میں جو ہفتہ 10 دن ہو گئے ہیں، اس میں ایک چیز کاؤنٹ کی جا رہی ہے، جو شادی شدہ لوگ ہیں یا جن کے 2-4 بچے ہیں، ان سے کم از کم یہ سوال نہیں کرتے کہ آپ آگے بھاگ جاؤ گے کہ نہیں، یہ سوال نہیں کرتے۔ ہاں، جو ٹین ایجر لڑکے ہوتے ہیں، کنوارے ہوتے ہیں، ٹین ایجر ہیں، ینگ ہیں، ان میرڈ ہیں، ان سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ تم نے آگے بھاگنا ہے کہ ادھر رکو گے۔ یہ تھوڑی سی چیز آ رہی ہے سمجھ میں، جو چیز پتہ چل رہی ہے ہمیں، آپ کو بتا دیتے ہیں۔ لیکن وہ جو دوسرا ہے ویزے کا، وہ اگر آپ کا انٹرویو تیار نہیں ہے، اب 50 سال کے بھی ہو، ویزا نہیں لگے گا۔ اگر انٹرویو تیار ہے اور آپ کے ڈاکومنٹس اچھے ہیں، کمپنی آپ کی اچھی ہے، تو 18 سال کے جب بھی لگ جائے گا۔ تو جناب، ویڈیو آپ نے دیکھی، اچھی لگی تو اچھا سے لائک اور اچھے سے کمنٹ دے دینا، اور سبسکرائب کر دیں، فری ہوتا ہے سب کچھ، لائک، کمنٹ، شیئر، سبسکرائب سب فری ہوتا ہے، لیکن اس سے مجھے تھوڑا فائدہ ہو جائے گا، مجھے آپ پروموٹ کریں گے، میں آپ کے لیے مزید اچھی اچھی ویڈیوز لاؤں گا۔ بیل آئیکن بھی دبا دیا کریں، اس سے بھی ہر آنے والی ویڈیو آپ کو فوراً پتہ چل جائے گی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔